إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرین اللہ کے فضل و کرم سے فقہ الصوم اس سلسلے کی آخری نویں کڑی ہے. روزوں سے متعلق کسی حد تک تفصیلی احکام ہم نے جانے. رمضان میں کیے جانے والے نیک اعمال میں سے ایک عمل تراویح کی نماز بھی ہے, جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. بخاری مسلم کی روایت ہے کہ جو آدمی رمضان کا قیام مکمل ایمان اور احتساب کے ساتھ کر لے, جو آدمی رمضان میں قیام اللیل تراویح تہجد ایمان اور احتساب کے ساتھ کر لے تو اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جاتے ہیں, تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. تو جس طریقے سے صیام رمضان یہ مطلوب ہے, اسی طریقے سے قیام رمضان یہ بھی مطلوب ہے. قیام رمضان کی دو کیفیتیں ہیں, ایک تو یہ کہ اس کو انفرادی طور پر ادا کیا جائے, کوئی بھی مسلمان اپنے گھر پہ ہو یا کسی اور جگہ پہ جہاں نماز جائز ہو وہاں پر اکیلا نماز پڑھ لے, قیام اللیل کر لے, جیسا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا زندگی بھر کا معمول رہا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مکمل زندگی اکیلے قیام کیا, آپ تہجد کی نماز اکیلے پڑھا کرتے تھے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی دولت سے مالا مال کیا ہو, قرآن اسے یاد ہو, تو یہ بہت بڑی مسرت اور خوش نصیبی کی بات ہے کہ وہ اللہ کے اس پاکیزہ کلام کو پڑھتے ہوئے, اللہ کے اس پاکیزہ کلام کو لے کر کے رات میں جب سب سوئے ہوئے ہوں اکیلے اللہ سے مناجات کرے, بات چیت کرے, یہ بہت بڑی قسمت کی بات ہے. اور ہم نے روزوں کی فضیلتوں کو جانتے ہوئے یہ بھی ہم نے جانا تھا کہ قیامت کے دن جس طریقے سے روزے روزے داروں کے حق میں سفارش کریں گے, اسی طریقے سے قرآن بھی قرآن کے پڑھنے والے کے حق میں سفارش کہے گا, سفارش کرے گا, کہے گا کہ اے اللہ میں نے رات کو اسے نیند سے رو کے رکھا, تو میری سفارش کو اس کے حق میں قبول کر لے. تو اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ فیشفعان, ان دونوں کی سفارشیں قبول کر لی جائیں گی, روزے کی سفارش بھی قبول کی جائے گی, قرآن کی بھی سفارش قبول کر لی جائے گی. تو یہ ایک طریقہ ہے. ایک اور طریقہ قیام اللیل کا, باقاعدہ جماعت کا اہتمام ہو, کسی کو امام مقرر کیا جائے اور وہ مسلمانوں کو تہجد کی قیام اللیل یا تراویح کی نماز پڑھائے, سب اس کی اقتداء میں نماز پڑھیں. یہ بھی ایک سنت والا عمل ہے جس کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں مختصر مدت کے لیے کیا, اس کے بعد صحابہ کرام نے اس سنت کو زندہ کر دیا. تو تراویح کی نماز باجماعت پڑھنا, عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حدیث کی روشنی میں جس کو امام بخاری مسلم نے بیان کیا کہتے ہیں
کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی اپنے گھر سے رات نکل کر کے مسجد میں آئے اور مسجد میں آپ نے نماز پڑھی، کچھ لوگوں کو پتا چلا، ان لوگوں نے آپ کے پیچھے نماز پڑھ لی، صبح ہوئی تو لوگوں میں چرچا ہوا، فاجتمع اکثر منہم، تو کہتے ہیں کہ دوسری رات تو اس سے زیادہ لوگ جمع ہو گئے، فصلوا معہ، آپ نے نماز پڑھی تو لوگوں نے آپ کے ساتھ نماز پڑھی، پھر صبح ہوئی تو اور چرچا ہوا، تیسری رات مسجد بھر گئی تھی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نکلے، آپ نے نماز پڑھی، لوگوں نے آپ کے ساتھ نماز پڑھی، جب چوتھی رات آئی لوگ اتنے تھے کہ مسجد ان کے لیے ناکافی ہو رہی تھی، تو کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اپنے روح اپنے غرفے سے نہ نکلے، اپنے گھر سے نہ نکلے، یہاں تک کہ صبح ہو گئی، جب فجر کی نماز آپ نے پڑھ لی تو لوگوں کو اللہ کے نبی نے خطاب کرتے ہوئے اللہ کی حمد و ثنا کے بعد کہا کہ دیکھو تم سب لوگ یہاں ہو، میرے انتظار میں ہو، یہ مجھے پتا تھا، یہ میں جانتا تھا، لیکن مجھے اس بات کا ڈر تھا کہ تمہارا اس شوق کو دیکھ کر کہ تم پر کہیں یہ فرض نہ کر دی جائے، اور اگر فرض کر دی جائے تو تم عاجز ہو جاؤ گے، اس کا قیام نہیں کر پاؤ گے، پابندی نہیں کر پاؤ گے، پھر اللہ کے نبی کا انتقال اسی حالت میں ہوا کہ وہ جماعت سے دوبارہ نماز نہیں پڑھی گئی۔ جب نبی کریم علیہ السلام میں انتقال ہو گیا، شریعت مکمل ہو گئی، جس بات کا اللہ کے نبی کو ڈر تھا کہ امت پر کہیں فرض نہ ہو جائے اور وہ طاقت نہ رکھ سکے، یہ خوف ختم ہو گیا، اور باجماعت نماز کی مشروعیت اپنی جگہ باقی رہی، کیونکہ جو خوف جس وجہ سے اللہ کے نبی نے باجماعت نماز نہ پڑھی، وہ خوف جب ختم ہو گیا تو مشروعیت اس کی باقی رہی، باجماعت نماز پڑھنا جو ثابت اللہ کے نبی کے زمانے میں 3 دن ہوا وہ باقی رہا۔ تو خلیفہ راشد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ سے متعلق آتا ہے، عبد الرحمن بن عبد القاری کہتے ہیں کہ ایک دن میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رمضان کی ایک رات مسجد میں گیا، اور یہ روایت امام بخاری نے بیان کی ہے، کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ لوگ بٹے ہوئے ہیں، کوئی اپنی نماز پڑھ رہا ہے، کوئی اور نماز میں لگا ہے، اس کے پیچھے کچھ لوگ لگے ہیں، یعنی کوئی اکیلا، کوئی جماعت سے کوئی اتفاق نہیں ہے، سب اپنی اپنی نمازوں میں کچھ جماعتوں میں لگے ہوئے ہیں۔ تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے سوچا کہ اگر میں ان لوگوں کو کسی ایک قاری کے پیچھے جمع کر دوں تو کتنا بہتر ہوگا، کیا ہی بہترین ہوگا۔ تو کہتے ہیں کہ پھر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا پختہ ارادہ کر لیا، عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، انہیں نماز پڑھانے کا حکم دیا، اور ان کے پیچھے تمام لوگوں کو نماز پڑھنے کا حکم دیا۔ پھر کہتے ہیں عبد الرحمن بن عبد القاری کہ ایک اور دن میں ان کے ساتھ نکلا، لوگ نماز پڑھ رہے تھے باجماعت، امام نماز پڑھا رہا تھا، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کیا ہی بہترین یہ بدعت ہے، یعنی کیا ہی بہترین ایک نئی چیز ہے جو ایک ڈر کی وجہ سے روک دی گئی تھی، ڈر کے ختم ہو جانے کے بعد دوبارہ وہ آ گئی۔ والتی ینامون عنہا افضل من التی یقومون، کہنے لگے کہ یہ رات کی جس گھڑی میں جا کر کے سوتے ہیں وہ گھڑی نماز کے لیے اس گھڑی سے، اس وقت سے زیادہ بہتر ہے جس وقت میں نماز کی پابندی کر رہے ہیں، اور یہ لوگ رات کے ابتدائی حصے میں باجماعت نماز پڑھا کرتے تھے۔ تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ باجماعت نماز اس زمانے سے لے کر آج تک اور جب تک اسلام باقی رہے گا، انشاءاللہ تعالی باجماعت تراویح کی نماز مسلمانوں کی ایک سنت کے طور پر باقی رہے گی، کیونکہ اللہ کے نبی نے اس کی بنیاد ڈالی، فرضیت کے خوف سے آپ نے چھوڑا، شریعت مکمل ہو جانے کے بعد سنت دوبارہ لوٹ گئی۔ تو یہ دونوں طریقے ہیں، جس کو جو طریقہ بہتر لگے ویسے نماز پڑھے، جس کو اللہ نے قرآن دیا ہو وہ خود سے نماز پڑھ لے، جس کو قرآن کو صحیح طور پہ پڑھنا نہ آتا ہو وہ باجماعت آ کر کے لوگوں کے ساتھ نماز پڑھ لے۔ اور اس کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ اگر کوئی بندہ امام کے ساتھ تراویح کی نماز میں، تہجد کی نماز میں شامل ہو جائے، امام کے ساتھ شروع کر کے امام کے ساتھ ختم کر لے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس آدمی کو مکمل رات بھر قیام اللیل کرنے کا، رات بھر نماز پڑھنے کا اللہ تعالیٰ ثواب عطا کر دیں گے۔
یہ ان لوگوں کے لیے فضیلت ہے جو باجماعت نماز پڑھتے ہیں، اور وہیں پر اگر کوئی اکیلے نماز پڑھنا چاہے، الحمدللہ اللہ کے نبی نے اکیلے نماز پڑھی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جماعت کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ انہوں نے باجماعت نماز پڑھی پڑھائی ہو، عمر بن خطاب نے لوگوں کو تو مسجد میں جمع کر دیا، خود اپنے گھر جا کر کے عبادت کرتے، تو یہ بھی ایک سنت کا طریقہ ہے، اس کو بھی اپنانا چاہیے، جس کو اللہ نے قرآن مجید عطا کیا ہو، جو اپنے سینے میں قرآن محفوظ رکھا ہو، وہ اکیلے بھی نماز پڑھے، اللہ کی عبادت کرے، اللہ سے مناجات کرے، یہ چیز مسنون ہے، اور جس کو قرآن صحیح طور پہ یاد نہ ہو اس کے لیے اس بات کی بھی اجازت ہے کہ وہ مصحف کو اپنے ہاتھ میں لے کر کے، قرآن کو اپنے ہاتھ میں لے کر کے باقاعدہ اپنے لیے ہی نماز پڑھ لے، یہ اس کے لیے افضل عمل ہے۔ جیسا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو جب ان کے غلام ذکوان نماز پڑھایا کرتے تھے تو قرآن دیکھ کر کے وہ امامت کیا کرتے تھے، ان کے پیچھے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اور دوسری عورتیں نماز پڑھا کرتی تھیں۔ رمضان کا مسئلہ، رمضان کا مہینہ جیسے ہی آ جائے، تراویح کے بعد جیسے ہی چھڑ جائے، رکعات کے متعلق، تراویح کی تعداد سے متعلق بڑا اختلاف ہو جاتا ہے، لیکن مختصر یہ ہے جیسا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ رمضان ہو کہ غیر رمضان، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی 11 رکعات سے زیادہ نماز نہیں پڑھی ہے، کبھی 11 رکعات سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز نہ پڑھی، 8 رکعات نماز پڑھ لیتے، 3 رکعات وتر پڑھ لیتے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا عام طور پر یہی معمول تھا، اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی اسی کی موافقت کرتے ہوئے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں آتا ہے، جس کو ابن حبان نے بیان کیا کہ جب اللہ کے نبی نے لوگوں کو نماز پڑھائی تھی اپنی زندگی میں، اپنی زندگی میں جب تراویح کی باجماعت نماز پڑھائی تھی، تو جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں صلی 8 رکعات واوتر، آپ نے 8 رکعتیں پڑھی پھر وتر کی نماز پڑھ لی تھی، وتر آپ نے پڑھ لی تھی، تو یہ اللہ کے نبی کا عمل ہے، باجماعت بھی آپ نے 8 پڑھائی، اکیلے بھی آپ نے 8 سے زیادہ نہ پڑھی، وتر ملا کر کے 11 رکعت تک اللہ کے نبی پڑھا کرتے تھے۔ اور جب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سنت کو دوبارہ زندہ کیا تو یہی روایات میں آتا ہے، جس کو کہ امام مالک نے اپنی صحیح سند سے روایت کیا کہ اللہ کے نبی، عمر بن خطاب نے ابی بن کعب اور تمیم داری، ان دونوں صحابہ کو رضی اللہ عنہم، اس بات کی اطلاع دی، اس بات کی خبر دی کہ وہ لوگوں کی امامت کروائیں اور 11 رکعت پڑھائیں، 11 رکعت پڑھائیں۔ یہ نبی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے 11 رکعت پڑھنے کا حکم دیا۔ بعض روایات میں، اسی حدیث میں، بعض راویوں نے غلطی سے 20 رکعت کا تذکرہ کیا ہے، جو کسی صورت صحیح سند سے کہیں ثابت نہیں ہے کہ 20 رکعت پڑھے ہوں۔ ہاں یہ ضرور ملتا ہے، ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ 20 دن لوگوں کے ساتھ نماز پڑھتے، لوگوں کی امامت کرتے، جب آخری عشرہ آتا، جو سب سے اہم عشرہ ہوتا، لوگوں کو چھوڑ دیتے، جا کر کے اپنی نماز پڑھ لیتے، 20 لیلۃً کے الفاظ ہیں، تو مصحفین نے اس کی تصحیف کر کے، اس میں خلط ملط کر کے 20 لیلۃً کو 20 رکعتن میں بدل دیا، 20 رکعتن میں بدل دیا، تو 20 رکعتن یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہیں کسی احادیث میں، اور خود عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں آپ کے کسی عمل سے کہیں اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ 20 رکعت نماز پڑھی گئی ہو۔ اور اسی حدیث میں جس میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابی بن کعب اور تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز پڑھانے کا حکم دیا تھا، تو کہتے ہیں وَقَدْ كَانَ الْقَارِئُ يَقْرَأُ بِالْمِئِينِ حَتَّى كُنَّا نَعْتَمِدُ عَلَى الْعِصِيِّ مِنْ طُولِ الْقِيَامِ وَمَا كُنَّا نَنْصَرِفُ إِلَّا فِي فُرُوعِ الْفَجْرِ، کہتے ہیں کہ قاری جب امامت کرتا تو 100-100 آیتوں والی سورتیں پڑھتا، 100-100 آیتیں ایک ایک رکعت میں پڑھتا، 100-100 آیتوں کی ایک رکعت میں تلاوت کرتا، یہاں تک کہ ہم اپنے پیروں پر ٹھہر نہ پاتے، ہمارے قدم ہمارا بوجھ نہ اٹھا پاتے، تو ہمارے پاس جو چھڑیاں ہوتی، لکڑیاں ہوتی، اس پر ہم ٹیک لگا کر کے ٹہر جایا کرتے تھے، اس پر ہم ٹیک لگایا کرتے تھے، طول قیام کی وجہ سے، لمبے قیام کی وجہ سے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کے صحابہ کا یہ عمل رہا، اور کہتے ہیں کہ نماز پڑھ کے لوٹتے لوٹتے فجر کا وقت ہونے لگتا،
اور بعض اور روایت کے مطابق کہنے صحابہ کہتے ہیں کہ ہمیں ڈر ہوتا کہ کہیں سحری نہ چھوٹ جائے، ہمیں ڈر ہوتا کہ کہیں سحری نہ چھوٹ جائے۔ اتنی لمبی نماز صحابہ کرام باجماعت بھی بڑھایا کرتے تھے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہی سنت رہی۔ اللہ کے نبی اتنا لمبا قیام کرتے کہ صحابہ کو پوچھنا پڑا کہ یا رسول اللہ آپ اتنا لمبا قیام کیوں کرتے ہیں کہ آپ کے پیر سوج جاتے ہیں، آپ کے پیروں میں ورم آ جاتا ہے؟ تو کہنے لگے افلا اکون عبدا شکورا، کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اتنے احسانات کیے ہیں، میرے اگلے پچھلے گناہ معاف کیے ہیں، تو کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اتنی لمبی نماز پڑھتے، اتنی لمبی نماز پڑھتے، بعض روایات میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک رکعت میں تقریباً 4 سے 5 پارے آپ نے پڑھے ہیں، 4 سے 5 پارے آپ نے پڑھے ہیں صرف ایک رکعت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا بعض روایات کے مطابق عمل رہا ہے۔ تو بعض حاضرین رکعات کی تعداد پر جا کر کے، رکعات کی تعداد کو بڑھا کر کے اس میں کچھ کرنے کے بجائے ہونا یہ چاہیے کہ رکعات کی کیفیت کو بڑھائیں، رکعات کی کیفیت کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ اللہ کے نبی کا جب قیام لمبا ہوتا تو روایات میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی کی نماز بالکل معتدل ہوتی، برابر ہوتی، تمام نماز کے ارکان برابر برابر ہوتے۔ ایسے نہیں ہوتا کہ لمبا قیام کر لیا، چھوٹا رکوع کیا، چھوٹا سجدہ کیا، چھوٹا قعدہ کیا، نہیں۔ جتنا لمبا قیام ہوتا اسی قیام کے اعتبار سے رکوع ہوتا، اسی رکوع کے اعتبار سے رکوع کے بعد کا قیام ہوتا، اسی قیام کے اعتبار سے سجدہ ہوتا، اور سجدہ جتنا ہوتا اتنی اسی کے آس پاس، اسی کے درمیان جو بیٹھک ہوتی اتنی ہوتی، پھر سجدہ اتنا لمبا ہوتا، یعنی نماز مکمل لمبی ہو جاتی۔ ایسے نہیں ہوتا کہ صرف قیام لمبا کر لیں، رکوع سجدے مختصر کر لیں، بلکہ روایات کے مطابق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سجدے کی حالت میں اتنا لمبا رکتے تھے، اتنا لمبا رکتے تھے کہ جس میں کوئی آدمی 50 آیتوں کی تلاوت کر سکے، 50 آیتوں کی تلاوت کر سکے۔ اس کیفیت کو ہمیں اپنی نمازوں میں پیدا کرنا چاہیے، نہ کہ کمیت کو بدلنے کی کوشش کریں، رکعات کی تعداد کو بدلنے کی کوشش کریں۔ سنت کے دائرے میں رہتے ہوئے ہم عبادتیں کریں، یہ زیادہ بہتر ہے سنت کے دائرے سے باہر نکل کر عبادت کرنے سے۔ ہاں 11 رکعات سے زیادہ نماز پڑھنا، اس کے تعلق سے علماء کا کافی اختلاف ہے۔ جمہور علماء اس بات کے قائل ہیں کہ کوئی حرج کی بات نہیں، کوئی حرج کی بات نہیں، آپ زیادہ رکعتیں پڑھ سکتے ہیں، لیکن زیادہ صحیح قول یہ ہے، زیادہ راجح قول یہ ہے کہ جب اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں، اپنی پوری زندگی میں، چاہے باجماعت نماز آپ نے پڑھائی ہو، چاہے اکیلے آپ نے نماز پڑھی ہو، چاہے رمضان ہو، چاہے غیر رمضان ہو، اللہ کے نبی سے کبھی 11 رکعت سے بڑھ کر نماز ثابت نہ ہو، تو ہم اللہ کے نبی سے تعداد رکعات میں آگے نہ بڑھیں، تعداد رکعات میں آگے نہ بڑھیں۔ شوق اگر پڑھنے کا ہو، ٹھہرنے کا اگر شوق ہو، تو وہ کیفیت پیدا کریں جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز کی کیفیت تھی، بجائے اس کے کہ مختصر سے رکوع، مختصر سے قیام، مختصر سے سجدے کر لیں، اس کے بجائے نماز کی کیفیت کو بنائیں، نماز کی کیفیت کو سدھاریں، یہ زیادہ بہتر اور زیادہ مناسب ہے۔ اس کے بجائے 23 رکعت، 40 رکعت یا فلاں رکعت کو تعداد کو پکڑ کر کے اسی کو سنت مان کے بیٹھ جانا، یہ سنت سے غفلت ہے اور سنت سے محرومی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی پوری زندگی میں اسی کو اپنایا ہے۔ اور اسی طریقے سے تراویح سے متعلق جب بات گزری تو وہیں پر کچھ احادیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی بیان کیا، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو آدمی شب قدر کا قیام ایمان و احتساب کے ساتھ کر لے تو اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے، دھو دھلا کر کے وہ آئے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے قیام لیلۃ القدر کے قیام کی طرف ابھارا ہے مسلمانوں کو کہ لیلۃ القدر کا قیام وہ کیا کریں، اور یاد رکھیں لیلۃ القدر اس کی کوئی رات کی تعین اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے، اللہ کے نبی سے کوئی رات کی تعین ثابت نہیں ہے۔ ہاں اتنا ضرور ہے کہ آخری عشرے میں ہوگی، آخری عشرے کی تاخ راتوں میں ہوگی، اس کے امکانات زیادہ ہیں۔ تاخ راتوں میں بھی 25, 27 اور 29 کو ہوگی، اس کے امکانات زیادہ ہیں، اور اس میں بھی 27 کے ہونے کے احادیث کے اعتبار سے امکانات زیادہ ہیں، لیکن ان تمام کے باوجود یہ شب قدر
ان راتوں میں کبھی بھی ہو سکتی ہے، کبھی 21 کو ہو سکتی ہے، کبھی 23 کو ہو سکتی ہے، کبھی 25 کو ہو سکتی ہے، اور کبھی 27 کو، کبھی 29 کو ہو سکتی ہے، اور کبھی 22 کو ہو سکتی ہے، 24 کو ہو سکتی ہے، 26 کو ہو سکتی ہے، 28 کو ہو سکتی ہے، سب ممکن ہے۔ کیونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے شب قدر کی پہچان کے تعلق سے جو بتایا وہ یہ بتایا کہ دیکھو رمضان کے ختم ہونے سے 9 رات پہلے، 7 رات پہلے، 5 رات پہلے، 3 رات پہلے، 1 رات پہلے شب قدر ہو سکتی ہے۔ اگر رمضان 30 کا آپ مان لیں، 9 رات پہلے 21ویں رات ہوگی، 7 رات پہلے مان لیں 23ویں رات ہوگی، اور اگر رمضان 29 کا ہو، 9 رات پیچھے جائیں، 7 رات پیچھے جائیں، 5 رات پیچھے جائیں، 22 آئے گی، 24 آئے گی، 26 آئے گی، 28 آئے گی۔ تو اس سے پتا چلا کہ اللہ کے نبی کا عمل سب سے اکمل، سب سے بہتر، سب سے افضل ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی آخری عشرہ مکمل اعتکاف کیا کرتے تھے، آخری عشرہ مکمل اجتہاد کیا کرتے، کافی جد و جہد کیا کرتے تھے، کافی محنت کیا کرتے تھے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، جیسے آخری عشرہ آ جاتا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی کمر کس لیتے، اپنی کمر کس لیتے اور اپنی رات کو جگاتے، اپنے گھر والوں کو جگاتے، اپنی رات کو زندہ رکھتے۔ آخری عشرے میں نبی کریم علیہ السلام کا معمول رہا ہے تو شب قدر کی تلاش، شب قدر کی تلاش رات میں عبادتوں کے ذریعے کی جاتی ہے۔ وہیں پر اس بات کا بھی خیال رکھیں، نبی کریم علیہ السلام چاہتے تو واعظ و نصیحت بھی کرتے، نبی کریم علیہ السلام چاہتے تو ان راتوں میں واعظ و نصیحت کا اہتمام بھی کر سکتے تھے، لیکن نہ اللہ کے نبی نے ایسے کیا، نہ صحابہ نے ایسے کیا۔ ان راتوں میں قیام ہونا چاہیے، قیام اللیل مطلوب ہے، نماز مطلوب ہے، نماز کی کوشش کریں، نماز آپ پڑھیں، نماز کا اہتمام ہو۔ ہاں بوقت ضرورت بہتر موقع ہے، لوگ جمع ہیں، نصیحت کی کچھ بات کہہ دی جائے، کوئی خطاب رکھ دیا جائے، انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ لیکن رات کا اکثر حصہ خطابوں میں گزار کر کے، رات کا بڑا حصہ خطاب میں گزار کر کے نماز کے لیے مختصر وقت رکھنا، یہ نبی کریم علیہ السلام کی سنتوں کی مخالفت، سنتوں کی اتباع کی کیفیت میں مخالفت ہے۔ سنتوں کی اتباع کی کیفیت وہی ہونی چاہیے جو کیفیت نبی کریم علیہ السلام نے بیان کی تھی۔ تو معزز حاضرین، اللہ کے نبی نے سنتوں پر جس انداز سے عمل کیا اسی انداز سے شب قدر کی تلاش ہونی چاہیے۔ اور یہ کیا ہی بہترین رات ہے، کیا ہی افضل ترین رات ہے کہ جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، 1000 مہینوں سے کہیں زیادہ یہ افضل اور بہتر رات ہے، 1000 مہینوں سے کہیں زیادہ افضل اور بہتر رات ہے۔ یعنی کسی بندے کو 1000 مہینے کی راتوں میں عبادت کا موقع مل جائے تو اس کی تمام 1000 مہینے کی عبادتوں کے مقابلے اگر اس کو شب قدر کی توفیق ہو جائے، کسی کو شب قدر مل جائے تو 1000 مہینوں کی عبادتوں سے کہیں زیادہ اس کے حق میں بہتر یہ شب قدر کی عبادت ہوگی۔ اتنا عظیم تحفہ اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان میں ہم تمام مسلمانوں کے لیے رکھا ہے، تو اس کی تلاش ہونی چاہیے، اس کی تلاش کرنی چاہیے۔ اس کی تلاش بازاروں میں نہیں ہوتی، اس کی تلاش خطابوں میں نہیں ہوتی، اس کی تلاش چائے پیتے ہوئے گپے ہانکتے ہوئے نہیں ہوتی، اس کی تلاش عبادت کرتے ہوئے ہونی چاہیے، قیام کرتے ہوئے ہونی چاہیے۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا، من قام لیلۃ القدر، من قام لیلۃ القدر۔ قیام کہتے ہیں نماز پڑھنے کو۔ اللہ کے نبی سے پوچھا گیا، ای الصلاۃ افضل، اللہ کے نبی کون سی نماز سب سے افضل ہے؟ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، طول القنوت، طول القیام، جس میں قیام لمبا ہو، جس میں قیام لمبا ہو نماز سب سے افضل ہے۔ تو شب قدر کی تلاش نماز پڑھتے ہوئے کی جانی چاہیے۔ ہاں تھک جائیں تو آرام ضرور کر لیں، بیٹھ کے دعا کر لیں، تلاوت کر لیں، نیند کا غلبہ آ جائے تو کچھ دیر سو کے اٹھ جائیں، لیکن آخری عشرے کو جاگے رکھیں، آخری عشرے کو آباد رکھیں، اللہ کے نبی کی سنت کو جگائے رکھیں، اللہ کے نبی کی سنت کو زندہ رکھیں، بجائے اس کے کہ ہم کمزور پڑ کے تاخ راتوں پہ اتر جائیں، بجائے اس کے کہ ہم کمزور پڑ کے آخری 25, 27, 29 پہ آ جائیں، یا پھر دھوکے کا شکار ہو کے صرف 27 پہ آ کر کے رہ جائیں، ان تمام سے بہتر ہے کہ اللہ کے نبی کی سنت کو اختیار کرتے ہوئے آخری 10 راتوں کا اہتمام مسلمان کریں، چاہے وہ اکیلے نماز پڑھتے ہوں، چاہے وہ مل کر کے باجماعت نماز پڑھتے ہوں۔ اور اسی طریقے سے شب قدر کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے جو باتیں بیان کی ہیں اس میں یہ بھی آپ نے بتایا۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا، یا رسول اللہ،
اگر مجھے پتہ چل جائے کہ شب قدر کون سی ہے تو میں کیا اللہ سے مانگ لوں، کیا اللہ سے مانگ لوں؟ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا قولی اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو مجھے بھی تو معاف فرما دینا. یہ دعا پڑھنے کی نبی کریم علیہ السلام نے خاص طور پہ تاکید کی ہے. اور شب قدر، شب قدر مل جائے، گزر جائے، تو اس کی کچھ علامتیں نبی کریم علیہ السلام نے بیان کی ہیں. ایک روایت میں آتا ہے جس کو مسلم نے بیان کیا، عبی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں صبیحة لیلۃ القدر تطلع الشمس لا شعاع لها کأنها طست حتی ترتفع. شب قدر جب گزر کر کے اس کے بعد والا جو دن ہوگا، اس دن جب سورج نکلے گا تو ایسے نکلے گا کہ اس میں تیز گرنے نہیں ہوں گی، اس میں تیز کرنیں نہیں ہوگی، اس کی تیز روشنی نہیں ہوگی. کأنها تست، گویا کہ ایک تشت ہے، ایک چمکدار چیز ہے، اس انداز سے وہ نکلے گا. حتی ترتفع، یہاں تک کہ اچھی بلندی پہ اٹھ جائے، اس کے بعد اس میں کرنیں پیدا ہوتی ہیں، اس کے بعد اس میں ایک چمک پیدا ہوتی ہے. تو یہ ایک نشانی نبی کریم علیہ السلام نے بیان کی ہے. اسی طریقے سے ایک اور روایت میں آتا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے نبی کے زمانے میں شب قدر کے تعلق سے مذاکرہ کیا. ایکم یذکر حین طلع القمر، تم میں سے کس کو یاد ہے کہ شب قدر کے بعد والی رات جب سورج چاند نکلا تھا، سورج نکلا تھا، کیسا تھا؟ وہو مثل شق جفنہ، کہتے ہیں کہ جیسے کوئی برتن ہو، برتن کا کوئی کنارہ ہو، تو ویسی کچھ حالت تھی، یعنی جس میں شعائیں نہ ہو، جس میں تیزی نہ ہو. ایک اور روایت میں آتا ہے، ایک اور نشانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کی، ابن عباس رضی اللہ عنہ راوی ہیں، ابو داؤد طیالوسی کی روایت ہے، لیلۃ القدر لیلۃ سمحہ، لیلۃ سمحہ طلقہ لا حارہ ولا باردہ تصبح الشمس صبیحتہا ضعیفۃ حمراء. کہتے ہیں کہ شب قدر والی رات بالکل نرم و ملائم رات ہوگی، درمیانی رات ہوگی، لا حارہ ولا باردہ، نہ ٹھنڈی ہوگی اور نہ ہی وہ رات گرم ہوگی، درمیانی معتدل قسم کی رات ہوگی. اور اس کی دوسری صبح جب سورج نکلے گا تو کہتے ہیں کہ کمزور ہوگا، سورج میں اتنی تیزی نہیں ہوگی، لال رنگ کا ہوگا، اس کی تیز گرنے نہیں ہوگی، ایسی حالت میں سورج نکلے گا، تو یہ دو نشانیاں نبی کریم علیہ السلام نے شب قدر کی بیان کی ہیں. ہاں ایک اور نشانی احادیث میں اس کا ذکر ملتا ہے، علماء بھی اس کا تذکرہ کرتے ہیں، لیکن وہ ہر سال کے لیے نشانی نہیں ہے. جس وقت شب قدر اللہ کے نبی کے زمانے میں آئی تھی، اس رات بارش ہوئی تھی، نبی کریم علیہ السلام نے اپنے آپ کو دیکھا کہ آپ کے پیشانی پہ اور آپ کے ناک کے باسے پر کیچڑ لگا ہوا تھا. قربان جائے اللہ کے نبی علیہ السلام پر کہ اللہ کے نبی کی مسجدیں بالکل مٹی کی تھی، پانی پڑتا، اسی حالت میں آپ سجدہ کیا کرتے تھے، اللہ کے نبی کی پیشانی اور آپ کے ناک کے اوپری حصے پر مٹی لگی ہوئی تھی، اس رات بارش ہوئی تھی اور وہ شب قدر تھی. اس کو ہمیشہ کے لیے کوئی علامت کے طور پہ مانا نہیں جاتا، علامت کے طور پہ اسے تصریح نہیں کیا گیا ہے، یہ کوئی نشانی نہیں ہے کہ شب قدر جو ہوگی، قدر والی رات جو ہوگی اس میں بارش ہونی ایک علامت ہے. نہیں، کئی مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ رمضان میں بارشیں نہیں ہوتی، پوری راتیں گزر جاتی ہیں. تو شب قدر میں کوئی ایسی نشانی اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے یہ بیان کیا ہو کہ شب قدر کی ایک نشانی بارش بھی ہے. بارش اس زمانے میں اس وقت ہو گئی تھی، وہ اس وقت کا ایک واقعہ تھا. اس کے بعد ایک اور کام جو رمضان میں عام طور پر کیا جاتا ہے، اعتکاف ہے. ایک دو منٹ کا اضافہ میں کچھ کر لوں، 28 منٹ ہو رہے ہیں، 30 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے ہم لوگوں کا عام طور پر، دو چار منٹ ایکسٹرا ہم لے لیں گے، آج آخری درس ہے. اعتکاف کے تعلق سے ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ دلوں کی اصلاح اور دلوں کو اللہ کے راستے پر جمائے رکھنا، یہ جب اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک مطلوبہ چیز ہے، اللہ چاہتا ہے کہ بندے اپنے دلوں کو صاف رکھیں، شریعت پر جمع رہیں، اور زیادہ کھانا، زیادہ پینا، لوگوں سے زیادہ ملنا، زیادہ بات چیت کرنا، زیادہ سونا، یہ انسان کو اس مقصد سے بھٹکا دیتا ہے، اور
اس کو اس کی توجہ کو ایک طرف لگائے نہیں رکھتا، تو اس حالت میں اللہ تعالیٰ نے اس کے کھانے پینے پر کنٹرول لگانے کے لیے اس کے دل میں جو گندگیاں شہوات کی شبہات کی جمع ہو چکی ہیں اس کو نکالنے کے لیے روزے فرض کیے، روزے فرض کیے تاکہ اس کو صاف کیا جا سکے، کھانے پینے سے روک کر کے کھانے پینے کے جو نقصانات زیادہ کھانے سے ہو سکتے ہیں اس کو اس سے روکا جا سکے، اور اسی طریقے سے اس کے دل میں جو شہوتیں بھر گئی ہیں پیٹ بھرنے سے انسان کی شہوت اٹھ جاتی ہے، شہوت بھر جاتی ہے، شہوت آگے آ جاتی ہے، شہوت جوش مارنے لگتی ہے، تو ان کو کنٹرول میں لانے کے لیے اللہ نے روزوں کو فرض کیا۔ اور اسی طریقے سے انسان چونکہ دنیا میں مصروف رہتا ہے، گھر بار میں مصروف رہتا ہے، بیوپار میں مصروف رہتا ہے، ملنے جلنے میں مصروف رہتا ہے، اللہ کی طرف مکمل وہ توجہ نہیں ہوتی جو ہونی چاہیے، تو اس کی توجہ کو تمام سے ہٹا کر کے اللہ کی طرف لگانے کے لیے اعتکاف کو مسنون قرار دیا گیا کہ بندہ پوری دنیا سے کٹ کر کے، اپنے بیوی بچوں سے کٹ کر کے، اپنے گھر بار سے کٹ کر کے 10 دنوں کے لیے آ کر کے اللہ کی خاطر اللہ کے لیے مسجد میں بیٹھ جائے تاکہ وہ شب قدر کی صحیح معنوں میں تلاش کر سکے۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا زندگی بھر کا عمل رہا ہے۔ اللہ کے نبی اس دنیا کے سب سے مشغول ترین انسان تھے، ان سے زیادہ مشغولیت مصروفیت کسی اور کو نہیں ہو سکتی، کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا، اور اپنے مقصد میں اللہ کے نبی سب سے کامیاب انسان تھے، کوئی بھی اللہ کے نبی جیسا اپنے کسی مقصد میں کامیابی نہیں پا سکتا۔ لیکن آپ کی مصروفیت اور آپ کی اس کامیابی نے کبھی آپ کے اور اعتکاف میں رکاوٹ نہ ڈالی۔ ہر سال اللہ کے نبی تمام چیلنج کو سامنے رکھتے ہوئے، تمام چیلنج کا مقابلہ کرتے ہوئے، ایک طرف کفار مکہ کی مشکلیں ہیں، ایک طرف منافقین ہیں، ایک طرف اہل کتاب ہیں، مسلمانوں کے اپنے مسائل ہیں، مختلف قسم کے غزوات ہیں، مختلف مشغولیتیں ہیں، ان تمام کے باوجود جب رمضان کا آخری اشر آتا آپ سب چھوڑ چھاڑ کر کے مسجد میں آ کر کے بیٹھ جاتے، 10 دنوں کا اعتکاف کر لیتے، یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ ان سے بڑا ہم میں کوئی اور مشغول مصروف آدمی نہیں ہے، جس کو اللہ نے توفیق دی ہو اعتکاف ضرور کرے۔ اعتکاف کرنا ہو صرف مسجد میں اعتکاف کیا جاتا ہے، مسجد کے علاوہ کہیں اور اعتکاف نہیں ہوتا۔ لوگوں کی غلط فہمی ہے کہ عورتوں کا اعتکاف گھر پہ ہوتا ہے، نہیں، عورتوں کا اعتکاف مسجد ہی میں ہونا چاہیے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں نے بھی اعتکاف کیا تو انہوں نے اعتکاف مسجد میں آ کر کے کیا، مسجد میں خیمے لگائے گئے، اور بعض مرتبہ مسجد سے ان کو ہٹایا بھی گیا کسی مصلحت کی وجہ سے، تو کبھی اللہ کے نبی نے ان کے خیمے جب مسجد میں تھے یہ نہیں کہا کہ گھر میں ہونا چاہیے، خیمے مسجد سے ہٹائے گئے تو یہ نہیں کہا کہ گھر میں اعتکاف کر لو۔ اعتکاف کبھی گھروں میں نہیں ہوتا، اعتکاف مسجدوں میں ہوتا ہے۔ اگرچہ گھر میں نماز کے لیے کوئی روم آپ نے خاص بھی کر دیا ہو، وہاں بھی اعتکاف نہیں کیا جاتا، اعتکاف صرف مسجدوں میں ہوتا ہے۔ اور مسجدوں میں بھی اس بات کا خیال رکھیں کہ ایسی مسجد میں اعتکاف کریں جہاں باجماعت نماز ہوتی ہو، باجماعت نماز کے ساتھ ساتھ جمعہ کی نماز ہوتی ہو، جمعہ کا اہتمام کیا جاتا ہو تاکہ وہ یہاں سے نکل کر کے جمعہ کے لیے کسی اور مسجد میں جانے کی حاجت اسے محسوس نہ ہو، تو جمعہ جہاں پر قائم کی جاتی ہے جامع مساجد میں اعتکاف ہونا چاہیے۔ وہیں پر امانت علمی کے طور پر یہ بھی ایک قول ہے، یہ بھی ایک رائے ہے اللہ کے نبی کی حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے کہ اعتکاف اس دنیا میں صرف 3 مسجدوں میں ہو سکتا ہے، صرف 3 مسجدوں میں ہو سکتا ہے، جس کو کہ اس روایت کو مختلف علماء نے بیان کیا ہے، ذکر کیا ہے، جیسا کہ امام شیخ علی حلوی رحمہ اللہ نے اس کتاب میں ذکر کیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا اعتکاف الا فی المساجد الثلاثة، اعتکاف صرف 3 مسجدوں میں ہوتا ہے، ایک مسجد حرام، دوسری مسجد نبوی، تیسری مسجد اقصی، مکہ کی مسجد، مدینہ کی مسجد اور بیت المقدس کی، ان 3 مسجدوں میں اعتکاف ہوگا۔ جن لوگوں نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے وہ اسی بات کے قائل ہیں کہ اعتکاف اس کے علاوہ کہیں نہیں ہونا چاہیے، صرف انہیں 3 میں ہوگا، اور جن لوگوں نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا وہ کہتے ہیں کہ کسی بھی شہر کی جامع مسجد میں اعتکاف ہو انشاءاللہ اس کی اجازت ہے۔ اعتکاف میں رہتے ہوئے
اس کی اپنے حدود و ضوابط ہیں، ان تمام کا خیال اعتکاف کرنے والے کو رکھنا چاہیے، وہ تمام معلومات لے کر کے اپنے معتکف میں داخل ہو، اور اس کا مسجد میں ایک خاص حصہ بنایا جائے جس میں اپنا بستر بھی لا کے لگا لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، تاکہ وہاں پہ آرام بھی کر سکے، اللہ کی عبادت بھی وہ کر سکے۔ تو اس طریقے سے الحمدللہ ہم نے فقہ الصوم جو 10 روزہ دور علمیہ کے نام پہ ہم نے شروع کیا تھا، کسی حد تک اس مضمون کا کسی حد تک احاطہ کرتے ہوئے ہم یہاں تک آج پہنچے ہیں۔ اور اس میں جیسا میں نے ابتدا میں کہا، موسوعۃ حدیثیہ کی جو کتاب ہے، موسوعۃ فقہیہ کی، فقہ الصوم، جو کہ شیخ علوی بن قادر عبد القادر السقاف کی نگرانی میں بنائی گئی، جمع کی گئی معلومات، اور شیخ علی بن حسن الحلبی رحمہ اللہ اور شیخ سلیم الہلالی حفظہ اللہ، ان دونوں کی کتاب صفۃ الصوم النبی، ان کو سامنے رکھ کر کے میں نے آپ کے سامنے تمام دروس دیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ تمام علماء جن لوگوں نے اس معلومات کو جمع کیا فقہ الصوم میں، ان کو، ان کے مشرف کو، اور اس کتاب کے مؤلفین شیخ علی اور شیخ سلیم الہلالی، ان تمام کو جزائے خیر دے، اور ان کے حق میں اللہ تعالیٰ اس کو نیکی کے طور پہ لکھ دے، ان کو جنت میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں اس مسجد کے ذمہ داروں کا شکر گزار ہوں کہ ان لوگوں نے یہاں پر اس پروگرام کو رکھنے کا موقع دیا، کچھ دین کی باتیں سیکھنے سکھانے کا ہمیں موقع دیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نیتوں کو خالص فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو قبول فرمائے، ان کی زندگیوں کو پرنور بنائے۔ اور میں آپ تمام حاضرین کا بھی شکر گزار ہوں جو صبر و سکون کے ساتھ بیٹھ کر کے تقریباً 10 دن ان درسوں کو سنتے رہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس آنے جانے کو، اٹھنے بیٹھنے کو اپنے لیے خاص کر لے، نام اعمال میں اس کو داخل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کو شرف قبولیت سے نوازے۔ اور رمضان جو بالکل کل پرسوں شروع ہونے والا ہے، اللہ تعالیٰ ایمان و احتساب کے ساتھ، صحت و تندرستی کے ساتھ اس رمضان تک ہمیں پہنچائے، اور اللہ تعالیٰ اس رمضان کی فیضوں سے، اس رمضان کی برکتوں سے ہمیں مستفید ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ مسجد صاحب، ایک سوال آیا ہوا ہے کہ مسکین کون ہے، مسکین کی پہچان کیا ہے، اور مسکین کو تلاش کیسے کریں؟ دیکھیں، مسکین اسے کہتے ہیں جس کے پاس کچھ مال تو ہے لیکن وہ اس کی ضرورتوں کے لیے کافی نہیں ہے۔ فقیر وہ ہوتا ہے جس کے پاس کچھ نہ ہو، مسکین وہ ہوتا ہے جس کے پاس کچھ مال ہے لیکن وہ مال اس کی ضرورتوں کے لیے کافی نہیں ہے۔ ضرورتوں سے مراد وہ ضرورتیں جو اس کی اہم ضرورتیں ہیں، منمانی ضرورتیں نہیں، خامخواہ کی ضرورتیں نہیں، جو اس کی ضروری چیز جس کے بغیر اس کی زندگی بہت مشکل ہوگی یا زندگی نہیں ہوگی، ایسی ضرورتیں جو ہوتی ہیں اس کے لیے نہ کافی ہوتا ہے تو وہ مسکین ہوتا ہے، تو اسے مسکین کہتے ہیں۔ اور مسکین وہ نہیں ہوتے جو لوگوں کے سامنے مانگتے پھرتے ہیں۔ آپ لوگوں کو پہچاننے کی کوشش کریں، جہاں پہ آپ کو پتہ چلے کہ ہاتھ اس کا تنگ ہوگا، بڑی مشکل سے اس کا گزارا چلتا ہے، تو ایسے لوگوں پر آپ جا کے خرچ کریں، ایسے لوگوں کو آپ جا کر کے اللہ کے راہ میں دیں، اور ایسے لوگ زکوٰۃ کے مستحق بھی ہوا کرتے ہیں۔ تو یہ مسکین کی تعریف اور مسکین کی پہچان ہے۔ مسکین کے چال ڈھال سے آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ وہ مسکین ہے، لیکن حالات سے تحقیق اگر کی جائے تو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی حاجتیں کیا ہیں اور وہ اپنا کیسے گزارا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری جو کچھ مجلس سے ہوئیں اسے شرف قبولیت سے نوازے، اور جو اس میں غلطیاں اونچ نیچ ہو جائے اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں درگزر فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔